الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة الحج اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الله يدافع عن الذين امنوا ان الله لا يحب كل خوان كفور اذن للذين يقاتلون بانهم ظلموا وان الله على نصرهم لقدير الذين اخرجوا من ديارهم بغير حق الا ان يقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره ان الله لقوي عزيز الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمین یا رب العالمین. یہ تو ہر شخص جانتا ہے کہ آن حضور کی حیات طیبہ اور بالخصوص اس کا جو دعوتی اور تحریکی دور ہے جن کو دو حصوں میں تقسیم کیا جاتا ہے، ایک مکی دور، دوسرا مدنی دور. ان دونوں ادوار کے درمیان سب سے نمایاں فرق یہ ہے کہ مکی دور میں تشدد کا جواب تشدد سے نہیں تھا. پیسیو ریزسٹنس جسے ہم کہتے ہیں کہ اپنے موقف سے پیچھے نہ ہٹو، قدم نہ ہٹاؤ، لیکن جو بھی پرسیکیوشن ہو، وربل ہو، فزیکل ہو، مارا جائے، تمہارے ٹکڑے کر دیے جائیں، تمہیں زندہ جلا دیا جائے، برداشت کرو. لیکن مدنی دور جو ہے اس کا نمایاں ترین پہلو ہی قتال ہے، جنگ ہے. عام طور پر خیال یہ ہے کہ جنگوں کا سلسلہ غزوہ بدر سے شروع ہوا ہے، پھر غزوہ احد ہے، چھوٹے چھوٹے غزوات بیچ میں اور بہت ہوئے. بڑے غزوات جو شمار ہوتے ہیں، غزوہ بدر ہے، غزوہ احد ہے، غزوہ خندق ہے، وغیرہ وغیرہ. اس ضمن میں سب سے پہلی بحث تو ہمیں یہ کرنی ہے کہ یہ جو ایک مناہی تھی کہ تمہاری طرف سے کوئی جوابی کارروائی نہیں ہونے چاہیے، تو اس نے قتال، جنگ کی اجازت کب آئی؟ اور یہاں پر یہ بھی نوٹ کر لیجئے کہ اذن قتال اور حکم قتال میں فرق ہے. اذن قتال کا مطلب ہے اب جنگ کی اجازت ہے، حکم قتال کا مطلب ہے اب جنگ کرنے کا حکم ہے. تو ان دونوں میں بڑا فرق ہے. اس پر تقریباً اجماع ہے کہ اذن قتال یعنی قتال کی اجازت جو ہے وارد ہوئی ہے وہ سورہ حج کی ان آیات میں ہے جو میں نے ابھی آپ کو پڑھ کر سنائی ہے. یہ آیات نمبر 38-41 ہیں، چار آیات. ان کے ایک تو زمانہ نزول کے بارے میں بڑا اختلاف ہے، اور ایک یہ ہے کہ ان میں جو مرکزی لفظ ہے یقاتلون یا یقاتلون، اس کی دو قراءتیں ہمارے ہاں مستند ہیں. یقاتلون بھی جو ہم پڑھتے ہیں، یہ ہماری قراءت ہے امام قاسم کی بروایت حفص، اس میں یہ ہے یقاتلون، لیکن بعض دوسرے ائمہ قرآت کے نزدیک یہ یقاتلون ہے تے کے زیر کے ساتھ.
اور یہ اس روایت میں جو ہم پڑھ رہے ہیں اوزینا ہے، دوسری روایت میں ازینا ہے۔ اوزینا مجھول کا صیغہ اجازت دی گئی، ازینا معروف کا صیغہ اجازت دے دی، اللہ نے اجازت دے دی۔ بہرحال میں ابھی چاہتا ہوں کہ اس کے فرق سے جو نتائج نکلتے ہیں وہ آپ سمجھ لیں۔ پہلی بات تو میں نے بارہا آپ سے کہی ہے کہ سورہ حج جو ہے اس معاملے میں ایک مختلف فی صورت ہے کہ آیا یہ مکی ہے یا مدنی ہے۔ اس کی بعض آیات ایسی ہیں کہ جو اس کا مدنی ہونا ثابت کرتی ہیں، کیونکہ ان کا مکی دور میں کوئی مناسبت محسوس نہیں ہوتی کہ مکی دور میں وہ نازل ہوتی۔ ان میں سے ہم دو آیتیں پہلے بھی پڑھ چکے ہیں جو سورہ حج کے آخر میں، یا ایھا الذین آمنوا ارکعوا واسجدوا واعبدوا ربکم وافعلوا الخیر لعلکم تفلحون وجاہدوا فی اللہ حق جہادہ۔ ان آیات کا انداز یا ایھا الذین آمنوا کا صیغہ خطاب یہ مدنی صورتوں کا ہے، مکی کا نہیں۔ اسی طرح یہ آیات جو ہیں ان میں بھی بڑی شدید جو ہے ایک بحث موجود ہے کہ ان کا زمانہ نزول کیا ہے اور یہ کہ یہ اذن قتال کب آیا ہے۔ پہلی آیت تو اس میں ہے عمومی، ان اللہ یدافع عن الذین آمنوا، یقیناً اللہ تعالی دفاع فرمائے گا، مدافعت کرے گا اہل ایمان کی جانب سے۔ یہ گویا کہ تمہید ہو رہی ہے، جو دور قتال آ رہا ہے تو وہ فرمایا گیا کہ اللہ تعالیٰ تمہیں اس میں بے یار و مددگار نہیں جھونک دے گا اس بھٹی میں، بلکہ اس کی نصرت شامل حال رہے گی، وہ تمہاری طرف سے مدافعت کرے گا۔ ان اللہ یدافع عن الذین آمنوا، ان اللہ لا یحب کل خوان کفور، یقیناً اللہ کو بالکل پسند نہیں ہے خیانت کرنے والے اور ناشکرے۔ یہ اشارہ ہے مشرکین مکہ کی طرف، ان کی سب سے بڑی خیانت کیا تھی کہ وہ بیت اللہ جو ان کے جد امجد ابراہیم نے اپنے بیٹے اسماعیل کے ساتھ مل کر تعمیر کیا تھا، وہ تو توحید کے مرکز کے طور پر، ربنا لیقیم الصلاۃ، ہم اس لیے بنا رہے ہیں، اور انہوں نے اس میں عظیم خیانت کی کہ اسے متقدہ بنا کے رکھ دیا۔ دنیا کے متقدوں میں پہلا وہ گھر خدا کا، ہم اس کے پاس باں ہیں، وہ پاس باں ہمارا، کہتے ہیں کہ 360 بت رکھے ہوئے تھے، بتوں کا سب سے بڑا اجتماع۔ تو یہ خیانت اور کفور ہونا ان کا اس بات سے ثابت ہوا کہ قرآن مجید کے نزول، جو کہ ان کے لیے بہت بڑی نعمت تھی، نعمت ہدایت، اس کا انہوں نے بجائے شکر کرنے کے اور بجائے اس سے استفادہ کرنے کے اس کا انکار کیا، اس کو رد کیا، گویا کہ کفران نعمت کے مرتکب ہوئے۔ تو گویا کہ اب تک بھی اگر اے مسلمانوں تمہیں روکا گیا تھا تو اس وجہ سے نہیں کہ اللہ کو کفار پسند ہیں، نہیں، یہ ایک حکمت تھی۔ اس میں یہ حکمت بھی تھی کہ تم آزمائشوں کی بٹیوں میں سے گزر کر پختہ ہو جاؤ۔ کچی اینٹوں میں کتنی جان ہوتی ہے، وہی کچی اینٹیں جو ہیں بھٹے میں جلا کر پختہ کر دی جائیں تو اب ان میں طاقت کچھ اور ہے۔ تو خاک میں مل اور آگ میں جل، جب خشت بنے، اینٹ بنے، جب خشت بنے تب کام چلے، ان خام دلوں کے عنصر پر بنیاد نہ رکھ، تعمیر نہ کر۔ ایک حکمت یہ بھی تھی کہ تم پر جبر اور تشدد ہوتے دیکھ کر اور یہ معلوم کر کے کہ تمہارا کوئی جرم نہیں ہے، کوئی اخلاقی جرم نہیں ہے، چوری نہیں کی، کچھ نہیں کیا، تو تمہاری طرف ہمدردیاں جو ہیں عوام کی، سائلنٹ میجورٹی کی ہمدردیاں تمہاری طرف ہو جائیں گی، یہ اسباب تھے۔ تیسرا سبب یہ بھی تھا، تمہارے اندر سمع و طاعت کی عادت پڑ جائے گی کہ جوابی کاروائی میں کر سکتا ہوں لیکن اجازت نہیں ہے، حضور کی اجازت نہیں ہے۔ اب اس سے بڑا جو ہے ڈسپلن کا معاملہ کیا ہو سکتا ہے کہ چاہے مجھے دہکتے ہوئے انگاروں پر لٹا دیا گیا ہے لیکن میں جوابی کاروائی نہیں کر سکتا۔ اجازت ہو تو ایک دو کو مار کر ماروں گا نا، یوں تو نہیں آدمی مر جاتا، ایک دو کو مارے گا جب ڈیسپریٹ ہو جاتا ہے۔ تو یہ حکمتیں تھیں اس میں کہ تمہارے ہاتھ روکے گئے تھے، اب جو تمہارے ہاتھ کھولے جا رہے ہیں تو تمہیں ایک پہلی جو خوشخبری دی جا رہی ہے
वो ये है कि अब अल्लाह की नुसरत भी तुम्हारी शामिल हाल होगी। इन अल्लाह युदाफ़िउ मुदाफ़अत बाब मुफ़ाला, दफा करना, आप उसको दफा कर रहे हैं, वो आपको दफा कर रहा है, अल्लाह ताला दफा करेगा और तुम्हारी जानिब से मुदाफ़अत करेगा अहले ईमान की जानिब से। यकीनन अल्लाह पसंद नहीं करता है इन खाइनीन को, ये जो मुशरिकीन, ये जो कुरैश के सरदार काबिज़ होकर बैठ गए हैं बैतुल्लाह पर और उसके मुतवल्ली बनकर बैठ गए, अल्लाह को हरगिज़ पसंद नहीं है जो कुफरान नेमत करने वाले हैं। उसके बाद फरमाया उज़्न लिल्लज़ीन युक़ातलून, इजाज़त दी गई उनको जिन पर क़िताल ठूंस दिया गया। युक़ातलून ये मफ़ऊल का सीगा है, मजहूल का सीगा है, लेकिन इसी की तरात क्या है, अज़न लिल्लज़ीन युक़ातलून, अल्लाह ने इजाज़त दी है उनको जो क़िताल कर रहे हैं। गोया के बिलफेल क़िताल शुरू होने के बाद अल्लाह ताला की तरफ से तौसीख़ की जा रही है कि यह क़िताल जो है ये अल्लाह की इजाज़त से है। ये दो मफ़हूम समझ लीजिए, अज़न लिल्लज़ीन युक़ातलून, इजाज़त दे दी गई उनको जिन पर जंग ठूस दी गई है, और अल्लाह ने इजाजत दे दी उन्हें जो जंग कर रहे हैं। ये दो तर्जुमे हो जाएंगे। अब यहां पे देखिए जो कमाल है कुरान का कि जो ये लिखने का अंदाज है, अगर ये किसी और अंदाज में लिखा जाता तो शायद ये दो नतीजे ना निकल सकते। अज़ना उज़ना, सिर्फ फर्क ये कि अलिफ पर पेश है या ज़ेर है, और इब्तदाई जो कुरान की किताबत थी उसमें ज़ेर पेश नहीं थे। ये तो हज्जाज इब्ने यूसुफ के ज़माने में जब बड़ी तादाद में जो अजनबी लोग, जो अजमी लोग थे, वो ईमान ले आए थे, अब वो अरबी से वाकिफ नहीं थे। जो अरबी अरब थे वो जानते थे कि यहाँ क्या है क्या नहीं है, जैसे कि शायद आप में से बहुत सौ को मालूम हो, लेकिन जवानों को क्या मालूम। जो असल मुंशी होते थे, जिनका खत पुख्ता होता था, वो नुक्ते वुक्ते नहीं लगाते थे, बल्कि ये समझते थे कि अगर नुक्ते लगाकर खत किसी को भेजा तो वो जो मकतूब इलैह है वो समझेगा मेरी तौहीन की गई है कि मैं बगैर नुक्तों के समझ नहीं सकता कि यहाँ क्या था। ये गोया कि तौहीन थी मकतूब इलैह की, जिसे मकतूब भेजा गया, कोई नुक्ते नहीं। पुराना जो एक पुख्ता अंदाज तहरीर होता था, और मुंशी कहलाते थे वो लोग, इंशा करने वाले, इंशा परदास, तो उनके लिए। इसी तरीके से कुरान मजीद में भी हज्जाज इब्ने यूसुफ के ज़माने तक न ज़ेर ज़बर थे, न ये आयात के निशान थे, कुछ भी नहीं था, न तशदीद, कुछ भी नहीं, न नुक्ते। तो ये तो सारा का सारा, वो असल वैसे भी कुरान जो है वो तो ज़बान से जो है हुजूर के ज़बाने मुबारक से अदा हुआ तो सहाबा ने सुना, सहाबा की ज़बान से अदा हुआ तो ताबईन ने सुना। ये लिखा जाना इसका सेकेंडरी अहमियत का हामिल है, असल चीज़ है बिल मुशाफा, इस होंठों के जरिए से एक चीज को दूसरों तक पहुंचा देना। तो अब यहां मैंने अर्ज कर दिया उज़्ना लिल्लज़ीन युक़ातलून बिअन्नहुम ज़ुलमू, इजाजत दी गई उनको जिन पर जंग फर्ज कर दी गई, डाल दी गई, ठूस दी गई, इसलिए कि उन पर जुल्म किया गया। इसका मफ़हूम क्या है, अगरचे कुरैश की तरफ से अभी जंग का आगाज तो नहीं हुआ है, लेकिन उनका ये फेल الذين اخرجوا من ديارهم بغير حق الا يقولوا ربنا الله, सिर्फ इस जुर्म में उन्होंने लोगों को घर छोड़ने पर, मक्का तर्क करने पर, हिजरत करने पर मजबूर कर दिया, बगैर किसी हक के, बगैर इसके कि उन्होंने कोई जुर्म किया हो, लेकिन यह कि उन्होंने उनको हिजरत पर मजबूर किया, अब अल्लाह ताला उनकी नुसरत पर काबिर है। الذين اخرجوا من ديارهم بغير حق الا يقولوا ربنا الله, तो गोया कि ये फेल जो था कि मुसलमानों को इतना सताया गया, इतना सताया गया, इतना सताया गया कि वो अपना घर बार छोड़कर और मक्के से नकले मकानी करके मदीने में जाने पर मजबूर हो गए, ये फेल गोया कि उन पर जंग मुसल्लत कर देने के मुतरादिफ है, और अब मुसलमानों को इजाज़त दी जा रही है कि वो जवाबी जंग भी कर सकते हैं। उज़्न लिल्लज़ीन युक़ातलून बिअन्नहुम ज़ुलमू,
इसलिए कि उन पर जुल्म किया गया। وَإِنَّ اللَّهَ عَلَىٰ نَصْرِهِمْ لَقَدِيرٌ, और अल्लाह उनकी नुसरत पर कादिर है, उनकी मदद करेगा। الَّذِينَ أُخْرِجُوا مِنْ دِيَارِهِمْ بِغَيْرِ حَقٍّ, वो लोग जो निकाल दिए गए अपने घरों से ना हक, إِلَّا يَقُولُوا رَبُّنَا اللَّهُ, इसके सिवा उनका कोई जुर्म नहीं था कि उन्होंने कहा कि हमारा रब अल्लाह है। وَلَوْلَا دَفْعُ اللَّهِ النَّاسَ بَعْضَهُمْ بِبَعْضٍ لَهُدِّمَتْ صَوَامِعُ وَبِيَعٌ وَصَلَوَاتٌ وَمَسَاجِدُ يُذْكَرُ فِيهَا اسْمُ اللَّهِ كَثِيرًا۔ اب یہ قرآن مجید کا جو فلسفہ تاریخ ہے اس کے حوالے سے بڑی اہم آیت ہے یہ, اور یہ مضمون کے اعتبار سے جیسے کہ میں نے کہا ہے کہ اہم آیات دو مقامات پر ضرور آتی ہیں, تو یہ سورہ بقرہ میں بھی آئی ہے۔ کیا معنی ہے؟ اگر اللہ تعالی کچھ لوگوں کو کچھ دوسرے لوگوں کے ذریعے سے دفع نہ کر دیتا تو تمام صومعے اور گرجے جو ہیں وہ بھی منہدم کر دیے جاتے ہیں اور خانقاہیں ختم ہو جاتی اور سنیگوگ یہودیوں کے ختم کر دیے جاتے اور مسجدیں بھی ختم کر دی جاتی ہیں جس میں اللہ تعالی کا نام کثرت سے لیا جاتا ہے۔ یعنی ایک معاشرہ جب فاسد ہو جاتا ہے, اس فاسد معاشرے کو جب تک ختم نہ کیا جائے تو فساد تو بڑھتا چلا جائے گا۔ جیسے آپ جانتے ہیں کہ گینگرین ہو گیا بازو میں, تو گینگرین یہاں ہوا ہے بازو یہاں سے کاٹتے ہیں, مبادہ یہ پورے جسم کو متاثر کر دے, اس کا زہر پھیل جائے, تو جان بچنی چاہیے, ہاتھ جاتا ہے تو جائے۔ گینگرین اگر پیر میں ہوا ہے تو پوری ٹانگ کاٹ دیتے ہیں, اس لیے کہ اس سے اگر پورا جسم بچ سکتا ہو سوائے ٹانگ کے تو ٹانگ کی قربانی دی جائے۔ اسی طرح جب کوئی معاشرہ فاسد ہو گیا, اس میں گند ہے, فسق ہے, فجور ہے, ظلم ہے, استبداد ہے, تو پھر اللہ تعالیٰ کسی قوم کے ذریعے سے ان کو شکست دلواتا ہے, ان کے اوپر عذاب لاتا ہے, انہیں ختم کر دیتا ہے۔ جیسے کہ آپ نے دیکھا ہوگا باغوں میں, لانز میں یہ پتے گرے ہوئے ہیں, یہ تنکے پڑے ہوئے ہیں, تو کیا کرتے ہیں, جھاڑو دے کر گھاس پر سے وہ پتے اور وہ تنکے ان کے جلا ایک جگہ کر کے ان پہ ڈھیر میں آگ لگا دیتے ہیں, ورنہ یہ تو خراب کر رہے ہیں اس باغ کے یا اس باغیچے کا حسن خراب ہو رہا ہے, یہ پتے سوکھے پڑے ہوئے ہیں۔ اسی طریقے سے جو تمدن فاسد ہو جائے, جو قوم ثابت کر دے کہ اب اس میں خیر کا کوئی عنصر نہیں ہے, پھر اسے کوڑے کرکٹ کی طرح جلا دیا جاتا ہے, اور اس کے لیے اللہ تعالیٰ اپنی کسی اور قوم کو استعمال کرتا ہے۔ ضروری نہیں ہے کہ وہ قوم مسلمان ہو, چاہے وہ قوم بھی غیر مسلم ہے, لیکن اتنی فاسد نہیں, اتنی گری ہوئی نہیں ہوتی, ان کے ذریعے سے اس تمدن کا خاتمہ کر۔ اگر نہ کیا گیا ہوتا تو گویا کہ خدا پرستی کا دنیا سے خاتمہ ہو جاتا, اور خدا پرستی ہی کے لیے ایک زمانے میں گرجے بنتے تھے, صومعے بنتے تھے, خانقاہیں بنتی تھی تو خدا پرستی کے لیے, سنیگاگ یہودیوں کے بنتے تھے, صلوات صلوات صلوتا کہتے ہیں, صلوتا سنیگاگ اور مسجدیں, یہ سب کے سب ختم ہو جاتی, فنا ہو جاتی, اللہ کا نام لینے والا کوئی نہ بچتا, یہ ہے مفہوم۔ تو اللہ تعالیٰ وقتاً فوقتاً اپنی زمین کی صفائی کرتا رہتا ہے۔ یہی بات آئی ہے سورہ بقرہ میں آیت نمبر 251, وَلَوْلَا دَفْعُ اللَّهِ النَّاسَ بَعْضَهُمْ بِبَعْضٍ لَفَسَدَتِ الْأَرْضُ وَلَكِنَّ اللَّهَ ذُو فَضْلٍ عَلَى الْعَالَمِينَ۔ اگر اللہ وقتاً فوقتاً ایک قوم کو دوسری قوم کے ذریعے سے ہلاک نہ کر دیتا تو زمین میں فساد پیدا ہو جاتا, لیکن اللہ تعالیٰ تو زمین والوں پر, جہان والوں پر بڑا رحمت والا ہے, فضل والا ہے۔ یعنی ان قوموں کا ہلاک ہو جانا بحیثیت مجموعی نوع انسانی کے لیے رحمت ہے۔ وہی جو میں نے آپ کو گینگرین کی مثال دی ہے کہ اگر ہاتھ میں گینگرین ہے تو بازو کاٹ دو ورنہ موت یقینی ہے, پاؤں میں گینگرین ہے تو پاؤں کاٹ دو, پوری ٹانگ کاٹ دو ورنہ پورا جسم ہلاک ہو جائے گا۔ فرمایا ولولا دفع اللہ الناس بعضهم ببعض لَهُدِّمَتْ صَوَامِعُ وَبِيَعٌ وَصَلَوَاتٌ وَمَسَاجِدُ يُذْكَرُ فِيهَا اسْمُ اللَّهِ كَثِيرًا۔ اب اس کے بعد ٹکڑا بہت اہم آ رہا ہے, اور اس میں آپ دیکھیں گے کہ وہی صیغہ ہے جو سورہ عنکبوت میں بار بار آیا,
فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْمُنَافِقِينَ وَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا لَنَجْزِيَنَّهُمْ ہم لازماً بدلہ دیں گے. یہ جو سورہ انتہائی تاکید کا وَلَيَنصُرَنَّ اللَّهُ مَن يَنصُرُهُ لازماً اللہ مدد کرے گا بغیر کسی شک و شبے کے ان لوگوں کی جو اس کی مدد کرتے ہیں. یہ باہمی مدد ہے. تم اللہ کے دین کی مدد کرو, اللہ کے خلاف بغاوت جو دنیا میں ہے اس کو فروغ کرو, اس کے لیے اپنی جانیں دو, اپنی وفاداری کا ثبوت دو بغاوت کو ختم کرنے کے لیے. کسی بادشاہ کے خلاف بغاوت ہو جائے تو اب رعایا میں سے جو لوگ خاموش بیٹھے رہیں گے وہ باغیوں کے ساتھ ہی شمار ہوں گے. اصل وفادار وہ ہوں گے جو کھڑے ہو جائیں اور باغیوں کو ختم کرنے کے لیے اپنا تن من دھن لگا دیں. تو جب لوگ ایسا کریں گے تو اللہ پر لازم ہو جائے گا, باقی حق ہے ان کا کہ ان کی اللہ مدد کرے. وَلَيَنصُرَنَّ اللَّهُ مَن يَنصُرُهُ اور لازماً اللہ مدد کرے گا ان کی جو اس کی مدد کرتے ہیں. اِنَّ اللَّهَ لَقَوِيٌّ عَزِيزٌ یقیناً اللہ تعالی قوت والا ہے, عزیز ہے, زبردست ہے. عزیز وہ ہے کہ جس کے اختیار پر کوئی تحدید نہیں ہے, نو لمیٹیشنز آن ہز اتھارٹی. اور قوت طاقت جو کہ کسی کام کو کرنے کے لیے درکار ہوتی ہے, وہ قوی بھی ہے عزیز بھی ہے. اب اس ایک آیت میں اگلی جو ہے حضور کا مینیفیسٹو بیان ہو رہا ہے, اور یہ یقین کے ساتھ میں کہہ رہا ہوں کہ یہ آیت نازل ہوئی ہے اثنائے سفر ہجرت میں. ہجرت سے جو عظیم فرق واقع ہونے والا تھا جو اللہ کے تو علم میں تھا کہ کہاں تو مکے کی وہ قسم پرسی کہ حضور طائف سے واپس آ کر مکے میں داخل بھی ہوئے ہیں تو ایک مشرک کی پناہ لے کر, کہاں یہ کہ شاہانہ انداز سے حضور مدینے میں داخل ہونے والے ہیں, ایک بے تاج بادشاہ کی حیثیت سے جا رہے ہیں, کہاں مکے والے جو ہیں وہ پیچھے لگے ہوئے تلاش کرنے کے لیے, پکڑنے کے لیے, زندہ یا مردہ جو لے آئے محمد کو 100 اونٹ ملیں گے اسے, اور لوگ لالچ کے اندر کتوں کی طریقے سے ادھر ادھر دوڑ رہے ہیں, بھاگ رہے ہیں, کہیں سے ہمیں محمد ہاتھ لگ جائے صلی اللہ علیہ وسلم تو پھر ہمارے وارے نیارے ہو جائیں. کہاں یہ کہ وہاں استقبال کی تیاریاں ہو رہی ہیں, کئی کئی دن سے لوگ آ کر بیٹھے ہوئے مدینے کے باہر, کب آئے حضور, کب پہنچے حضور, کب آئے حضور, پھر شام کو مایوس ہو کر لوٹ جاتے تھے. تو یہ جو کنٹراسٹ ہے, وہاں سے جان بچا کر نکلنا مشکل تھا, 3 دن غار ثور کے اندر روپوش رہے, یہاں استقبال ہوا ہے اور شادیانے بجے ہیں, بچیوں نے گانا بھی گایا ہے, چھوٹی چھوٹی بچیوں نے دف کے ساتھ, طلع البدر علینا, طلع البدر علینا, ہم پر چاند طلوع ہو گیا ہے, قد وجب الشکر علینا, ہم پر اللہ کا شکر واجب ہو گیا کہ اللہ کا رسول ہمارے یہاں آ گیا. بڑے بڑے جو ان کے سردار تھے ایمان لا چکے تھے, عبداللہ ابن ابی جو ہے چاہے وہ اسلام نہیں لایا تھا, وہ غزوہ بدر کے بعد ایمان لایا ہے, لیکن سپورٹ کر رہا تھا بظاہر, تو اس نے کہا تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم مدینے میں سب سے بڑا اور اعلیٰ مکان میرا ہے, میرے مکان میں آ کر ٹھہریے. حضور نے فرمایا کہ یہ اللہ کا فیصلہ ہے, یہ اللہ کی اونٹنی ہے, جہاں یہ ٹھہرے گی وہیں ٹھہروں. اس لیے کہ اس میں بہت بڑی بات تھی کہ اگر وہ اپنی حیثیت بنا لیتا حضور کے میزبان کی حیثیت سے تو اس سے وہ غلط فائدہ اٹھاتا. بہرحال یہ آیت جو ہے اثنائے سفر ہجرت میں, تو یہ گویا کہ مینیفیسٹو ہے, الذین ان مکناہم فی الارض, وہ لوگ کہ اگر ہم ان زمین میں انہیں تمکن عطا کر دیں, غلبہ عطا کر دیں, حکومت عطا کر دیں, اختیار عطا کر دیں, الذین ام مکناہم فی الارض, جیسے کہ آپ کہتے ہیں پارٹی مینیفیسٹو ہے, اگر ہماری حکومت بنی تو یہ کریں گے, یہ کریں گے, یہ کریں گے, یہ کریں گے, یہ مینیفیسٹو ہوتا ہے. اگر محمد کی حکومت بن گئی صلی اللہ علیہ وسلم تو کیا کریں گے. الذین ام مکناہم فی الارض اقاموا الصلاۃ وآتوا الزکاۃ, پہلے تو نماز قائم کریں گے,
यही वजह है कि तीन दिन अगर कबा में क़याम किया तो वहाँ भी मस्जिद की बुनियाद रख दी, मस्जिद कबा लमस्जिद उससे साल तकवा मिन अव्वल यौम। मदीने पहुंचकर पहला काम जो किया है वो मस्जिद की तामीर है, नमाज का निज़ाम कायम हो जाए, पंज वक्ता नमाज। तो वो लोग नमाज कायम करेंगे, वातवुस ज़का ज़कात अदा करेंगे ताकि गरीबों की दस्तगिरी हो, अमीरों के माल में से ली जाएगी गरीबों को दी जाएगी। यू खजो मिन अग्नियाहिम व युरद्दु इला फुक़राहिम, ताकि माशरे के अंदर कोई शख्स भी भूखा ना रहे, कोई भी ऐसा मफलूकुल हाल ना हो, कोई भी रात को भूखा ना सोए। ये निज़ाम कायम करना है, किफालत आम्मा का निज़ाम। एक चीज़ का ताल्लुक अल्लाह से है, नमाज पहला काम, नमाज कायम करना। अल्लज़ीन इम्मकन्नाहुम फिल अर्द अकामुस सलात। नंबर दो, इंसानों के अंदर एतदाल अदल और उनके अंदर एक ऐसा मुनसिफाना माशी निज़ाम पैदा करना कि कोई भूखा ना रहे, हर एक की बुनियादी जरूरियात की किफालत हो जाए। अल्लज़ीन इम्मकन्नाहुम फिल अर्द अकामुस सलात व आतुज़ ज़का व अमरू बिल मारूफ व नहौ अनिल मुनकर। फिर हर मारूफ का वो हुक्म देंगे, करो ये काम। अब तो इख्तियार के साथ होगा, अथॉरिटी के साथ होगा, अब हुकूमत के दर्जे में हो रही है, लिहाजा अब जो है मारूफ को नाफिस किया जाए। पहले तो ये है कि आपका इख्तियार कोई नहीं है, आप भी इस वक्त नहीं अनिल मुनकर और अमर बिल मारूफ के मुकल्लफ हैं, लेकिन सबसे पहले तो आपका दायरा होगा आपका घर, अपने अहलो अयाल को हुक्म दीजिए, इसलिए कि वहां आपको एक इख्तियार हासिल। बाकी लोगों को तो आप मशवरा दे सकते हैं ना, भाई ये काम करो ये काम ना करो, लेकिन इस्लामी हुकूमत में वो फिर अथॉरिटी के साथ होता है। वामरू बिल मारूफ व नहौ अनिल मुनकर, मुनकर का इस्तिसाल कर दिया जाएगा, उसे कुव्वत के साथ खत्म किया जाएगा। वलिल्लाह आकिबतुल उमूर, और बिल आखिर तमाम मुआमलात का अंजाम वो अल्लाह ताला ही के हाथ में है। आकिबत अकब पीछे आने वाली शे, पीछे एक काम आपने किया इसका पीछे जो नतीजा निकलने वाला है, तुम्हारे तमाम अमाल के जो नतीज निकलने वाले हैं वो अल्लाह के इख्तियार में। तो ये हैं वो आयात जिनके जरिए से एक राय तो ये है कि ये वही अस्नाए सफर हिजरत में नाजिल हुई है, उज़्न लिल्लज़ीन युक़ातलूना बिअन्नहुम ज़ुलिमू। एक राय यह है, वो मैं बाद में आपको बताऊंगा, कि सरिया नखला के अंदर जो वाकया हो गया था उसको कंट्रोल करने के लिए अल्लाह ताला ने आयत नाजिल की है। ये समझिए तकरीबन हिजरत के 6 माह बाद, लेकिन इस पर मैं गुफ्तगू बाद में करूंगा। अकूल कौली हाजा वस्तग़फिरुल्लाह ली वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात।